हेलो नमस्ते अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल राम राम क्या हाली मदद क्या हाल है गाइस। तो आज इस वीडियो में मैं रिएक्शन करने जा रहा हूँ यदे कल खैर 2010 का ये नोहा है नदीम सरवर सर का बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट करी थी इस वीडियो को लेके, बहुत पहले भी इसकी बहुत रिक्वेस्ट आई थी ठीक है, एंड फिलहाल में ये बहुत रिक्वेस्ट आ रही है। तो लेट्स सी इस वीडियो को देखते हैं। ओरिजिनल वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, प्लीज़ जाकर चेक कर लेना। इस वीडियो के बाद विदाउट नी वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करेंगे रिएक्शन वीडियो को। सो लेट्स गो एंड चेक इट। यदि कल खैर या हुसैन हाय असीर काफिला दरबार शाम जब आया यजीद ज़ैनब कुबरा से यूं हुआ गोया लो आज राज व तो इज्जो मंतशा का खुला के बावकार हुआ कौन कौन है रुसवा ओबद कलाम ठहर ओबद कलाम ठहर बोली ज़ैनबे कुबरा नशे में मस्त है आयत ये पूरी सबको सुना वो हाथ खैर का है कौन मुझको ये तो बता कि जिससे जिल्लत तो तौकीर बांटता है खुदा वो हाथ तू है कि हम क्या बात वो हाथ तू है कि हम अहले बैत हैं उसके हम ही है इज्जत और जिल्लत के बांटने वाले यदि कल खैर भी हम रब काबा की कसम यदि कल खैर भी हम रब काबा की कसम उन्हीं हाथों में रसन सर दरबार सितम उन्हीं हाथों में रसन सर दरबार सितम ज़ैनबी लहजे में आवाज अली गूंज उठी जुल्म और जबर के दरबार पे बिजली सी गिरी लायक हमद है जिसने हमें इज्जत बख्शी सूरह रूम से शहजादी ने आयत ये पढ़ी जो बुरे थे सो बुरा जो बुरे थे सो बुरा उनका ही अंजाम हुआ जिसने कुरान को झुठलाया वो नाकाम हुआ यदि कल खैर भी हम बहुत पावरफुल रब काबा की कसम रब काबा उन्हीं हाथों में रसन सर दरबार सितम क्या कहा तूने क्या कहा तूने के हक से हमें रुसवाई मिली हम ये कहते हैं हमें इज्जत और सच्चाई मिली हमको कुरान मिला रब की शनासाई मिली मेरे प्यारों को सिना पर भी पजीराई मिली इब्ने मर जाना तेरे इब्ने मर जाना तेरे जुब्बा दस्तार तलक करबला आ गई अब शाम के दरबार तलक यदि कल खैर भी हम रब काबा की कसम उन्हीं हाथों में रसन सर दरबार सितम ऐ मेरे भाई के कातिल हवसे जर के गुलाम इम्तिहान ये भी है मैं और करूं तुझसे कलाम यूं मुखातिब हूं के दिल में है मेरे गम की हुसाम मुझको देना है हुसैन इब्ने अली का पैगाम करके तजहीर के नबी करके तजही के नबी तुझको मजा आता है इंतकाम ओहद ओ बद्र पे इतराता है यदि कल खैर भी हम रब काबा की कसम उन्हीं हाथों में रसन सर दरबार सितम ऐ यजीद सितमी जात बहुत शाद है तू कैद करके हमें समझा है कि आजाद है तू ये तेरी खाम ख्याली है कि आबाद है तू नस्ल दर नस्ल सदा के लिए बर्बाद है तू फैसला रब का है फैसला रब का है मोहलत है संभल जाने की ढील दी जाती है जालिम को संभल जाने की यदि कल खैर भी हम रब काबा की कसम उन्हीं हाथों
میرا سن سر دربار ستم. آج کی زوم میں اشراف کا خون پیتا ہے, کاٹ کے باغ رسالت کو تو خوش ہوتا ہے, چیختا پھرتا ہے تو بدر کا یہ بدلہ ہے. مجھ کو حیرت نہیں ہنداہی کا تو بیٹا ہے, ہوگا معلوم شقاوت, ہوگا معلوم شقاوت کا نتیجہ اس دن, بدلہ یہ کاہے لیا جائے گا بدلہ اس دن. یعنی کل خیر بھی ہم رب کی قسم, بہت زوردار جواب دیا ہے. انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم. کر دیا قتل ہمیں تو نے غلط سوچا ہے, گوشت اپنا ہی چبایا ہے بدن نوچا ہے. کیا خبر تجھ کو کہ ہم لوگوں کا رتبہ کیا ہے, آل عمران میں اللہ کا یہ وعدہ ہے, شہدا سورت قرآن, شہدا سورت قرآن صدا زندہ ہے. وہ تو وہ ان کے محبان صدا زندہ ہے. یعنی کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم, انہی ہاتھوں میں رسن سر ستم. میں وہ حیرت ہوں جنہیں رب نے سرفراز کیا, علم قرآن دیا اور ید کل خیر کہا. آہ ان باغ رسالت کے گلوں کو مسئلہ, آستینوں سے تمہاری ہے لہو ان کا بہا. پاک و پاکیزہ بنائے, پاک و پاکیزہ بنائے تھے جو خود رب نے بدن, آج صحرا میں پڑے ہیں وہی بے گور و کفن. ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم, انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم. آزما لے ستم ہی جا ستم کے حربے, دیکھ باقی تیرے دل میں کوئی حسرت نہ رہے. رہ گیا ہو جو ستم کوئی تو وہ بھی کر لے. جیت کر ہار گئی تیری حکومت ہم سے, فکر شبیر تو پھیلے, فکر شبیر تو پھیلے گی محمد کی قسم. یہ تیرے بس میں نہیں, مالک و مختار ہیں ہم. ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم, انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم. حافظ نہج بلاغا کا تھا وہ روب و جلال, موت کی خاموشی جیسا ہوا دربار کا حال. جاگ اٹھی بیبیاں جو غم سے مسلسل تھی نڈھال, بھرے دربار سے مظلوم خطیبہ کا سوال. کلمہ جس کا پڑھا, کلمہ جس کا پڑھا اس کا جگر کاٹ لیا, اپنے محسن کے نوا سے ہی کسر کاٹ لیا. ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم, انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم. تم تھے نو لاکھ درندے وہ 72 انسان, ان 72 میں بھی اصغر سا تھا ایک تشنہ دہاں. ایسے معصوم قسم کھاتا ہے جن کی قرآن, ہائے ان پیاسوں کے حلقوم پہ خنجر تھا رواں. تم یہ کہتے ہو پائے, تم یہ کہتے ہو پائے جنگ حسین آیا تھا, بیٹیوں بہنوں کو پھر ساتھ میں کیوں لایا تھا. ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم, انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار ستم. اے یزید آج نہ کیوں تجھ پہ فلک ٹوٹ پڑے, تو نے وہ ظلم کیے جس سے محمد روئے. ہائے ناموس نبی کوچہ و بازار پھرے, در و دیوار سجے کوٹھوں سے پتھر برسے. شامیوں ہم پہ نیا, شامیوں ہم پہ نیا غضب کرتے ہو, چھوٹی زہرا کو کنیزی میں طلب کرتے ہو. ید کل خیر بھی ہم رب کعبہ کی قسم, انہی ہاتھوں میں رسن سر دربار
ستم ختم تقریر ہوئی ختم تقریر ہوئی محشر خاموش اٹھا یا علی آپ کی بیٹی کا عجب خطبہ تھا مردہ دربار پہ چھائی تھی خطیبہ کی صدا بج گئی سرور و ریحان وہاں فرش عزا بھائی کے سر پہ نظر بھائی کے سر پہ نظر زینب کبریٰ کی پڑی جھک گئی بالی سکینہ پہ علی کی بیٹی دیٹس اٹ یار کیا نوحہ تھا یہ دیٹس اٹ یار بہت بہت پاورفل یہ نوحہ تھا کہہ سکتے بہت پاورفل بیکاز اس میں لائک بی بی زینب سلام علیہ ایک طرح سے لائک یزید کے سامنے کھڑی جب ان کو آئی تھنک دربار میں بلایا گیا ہوگا تو خطبہ دے رہی ہے اینڈ لائک تماچے بھی تماچے مار رہی ہے یزید کے چہرے کے اوپر میں اپنے جوابوں سے لائک وہ کہہ رہی ہے کہ جو تو نے کرا وہ ایک طرح سے بہت غلط ہے ہم مر کر بھی جیت گئے ہیں بہت ساری چیزیں بات کری وہاں پہ ایک سیم یہ جو نوحہ تھا نا ایک طرح سے لائک وہ ایک نوحہ تھا نا وہ انا ابن مکاؤ مینا جہاں پہ جس ویڈیو میں جس نوحے میں مولا سجاد علیہ السلام نے خطبہ دیا تھا تمہیں پتہ نا انہوں نے اپنا انٹروڈکشن دیا تھا کون ہے نہیں ایک طرح سے لائک فل بتایا تھا انہوں نے اپنے بابا کے بارے میں فل تعریف کری تھی امام حسین علیہ السلام کے بارے میں سیم اس میں بی بی زینب سلام اللہ علیہ ایک طرح سے لائک بجلی کی طرح پھٹ رہی ہے ایک طرح سے اس ویڈیو میں کہتے اپنی اس نوحے کے اندر میں ایک طرح سے لائک بتا رہے ہیں کہ جب انہوں نے خطبہ دیا اپنا لائک فل ایکسپلین کرا اپنے بارے میں ایک طرح سے وہ کون ہے ایک طرح سے تمہیں پتا ایک طرف حضرت محمد پیس بی ان کی نوازی کھڑی ہے اور ایک طرف سرابی بیٹھا ہوا ہے تخت کے اوپر میں ایک طرح سے لائک نسیم چور ہے ایک طرح سے لائک وہاں پہ سب بدنامی کر رہے ہیں سب برا بھلا کہہ رہے ہیں ایک طرح سے وہاں پہ وہ اپنی بات چیت رکھ رہی ہے اینڈ ایک طرح سے لائک پروف کر رہی ہے کہ کون ایک طرح سے سچا ہے اس وقت ٹھیک ہے کون پراپر ایک قرآن ہے قرآن کو فالو کر رہا ہے ایک طرح سے لائک کون ایسا ہے جو لائک جھوٹی چیزیں پھیلا رہا ہے ایک طرح سے لائک شراب وغیرہ پھیلا رہا ہے لائک جو قرآن کی چیزوں پہ عمل نہیں کر رہا ہے اسٹارٹنگ سے کون تھا وہ یزید تھا بہت سمپل سی بات ہے بہت نیکسٹ لیول لوہا تھا بہت پاورفل لوہا تھا میں اسے کہوں گا بہت پاورفل اسپیشلی جو لاسٹ میں تم نے دیکھا جو انہوں نے ماتم کرا ندیم سرور سر یار ان کے نوحے لٹرلی کہنا پڑے گا یار لٹرلی اسٹارٹنگ میں جیسے انہوں نے پڑھنا اسٹارٹ کرا نا جب ایک طرح سے لائک خطبے کی بات کرنی اسٹارٹ کری جب بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے ایک طرح سے انٹروڈکشن دیا اپنے بارے میں اپنے بابا کے بارے میں ٹھیک ہے نا تو ایسا لگا کہ لٹرلی میں اس دور میں پہنچ چکا ہوں ایک طرح سے لائک وہاں پہ چلا رہا ہوں لبیک یا حسین کہہ سکتے پراپر وہ مجھے وہاں پہ لگ رہا تھا لائک بیکاز جس حساب سے انہوں نے جواب دیا بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے وہاں پہ تعریف کے لائق تھا لٹرلی تمہیں پتا یزید ایک طرح سے لائک اس کے لیے ایک ہی چیز بولا جاتا ہے ہمیشہ کہ ایک طرح سے لائک یزید زندہ رہ کے بھی مر گئے اینڈ امام حسین علیہ السلام مر کے بھی زندہ باد ہو گئے ٹھیک ہے تو دیٹس اٹ جسٹ آئی ہوپ ویڈیو پسند آئیں گی تم کو آئی ہوپ بیکاز بہت زیادہ ریکویسٹ ویڈیو تھی بہت زیادہ ریکویسٹ ویڈیو تھی ابھی سے ریکویسٹ نہیں آ رہی اس کی بہت دنوں سے اس کی ریکویسٹ آ رہی ہے ٹھیک ہے لاسٹ میں جو اس میں ایک پارٹ تھا جہاں پہ ایک طرح سے لائک جب اپنے ان کے بابا کا سر دکھایا گیا تو ایک طرح سے وہاں پہ وہ جھک گئی اس ویڈیو کے حساب سے لاسٹ میں جو بتایا کہ ندیم سرور سر نے بٹ سچ بتا رہا ہوں یار اس کی پوئٹری لیول بہت نیکسٹ لیول تھی پتہ نہیں ندیم کس نے لکھا ہے آئی تھنک ریحان اعظمی سر نے لکھا ہوگا مجھے میں نے دھیان نہیں دیا ٹھیک ہے تو پلیز مجھے بتا دینا کس نے اس کی پوئٹری کری ہے بٹ نو ہاں یار نیکسٹ لیول جسٹ نیکسٹ لیول یار کیا کہوں میں اس کے بارے میں بالکل لفظ نہیں ہے مزاق نہیں کر رہا بالکل لفظ نہیں ہے اس نوحی کے لیے یدے کل خیر اس کا مطلب مجھے پتا نا پراپر یدے کل خیر کا مطلب کیا ہوتا ہے ایک طرح سے لائک ہم کل بھی رہیں گے آئی تھنک میرے خیال سے اس کا مطلب ہم کل بھی رہیں گے ہمیشہ ہم رہیں گے ہماری بات چیت ہوگی لائک ہم مظلوم ہیں ہمارے بارے میں لائک پوری دنیا بات کریں گے اینڈ تجھے تو لوگ ابھی سے بھول جائیں گے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں آئی ہوپ تم کو میری ویڈیو پسند آئیں گی پسند ہے پلیز لائک کرے شیئر کرے سبسکرائب کرے اینڈ بہت جلدی ملتے ہیں کسی نیو ریئیکشن ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے بی سیف بی ہیپی پیس آؤٹ رب کا باقی قسم